बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ख़बर ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब एक छक्का लगा गए हैं और ये छक्का जो है वो अगर हमारा पॉलिसी शिफ्ट ना हुआ रियासत का तो ये शाह महमूद कुरैशी के गले भी पड़ सकता है। या यूँ समझें कि छक्का तो होता ना कि बाउंड्री से गेंद को बाहर करना, ये उल्ट भी हो सकता है। शाह महमूद कुरैशी साहब ख़ुद भी बाउंड्री से बाहर जा सकते हैं। मामला ये है कि उन्होंने जो काशिफ़ अब्बासी साहब हैं उनके साथ प्रोग्राम में किया और उसमें उन्होंने बैठ के कहा कि मैं अपने कद से एक बड़ी बात करने लगा हूँ। आपको पता है ना, बड़े स्टाइल में वो गुफ्तगू किया करते हैं और वो कहते हैं कि हम पिछले 1-1.5 साल से OIC से गुजारिश कर रहे हैं कि वो फ़लस्तीन के इशू के ऊपर, कश्मीर के इशू के ऊपर, अब कल जो राम मंदिर वाला जो परसों हुआ है उसका जो संग बुनियाद रखा है उस पर भी उनको ज़ाहिर है गुस्सा चढ़ना चाहिए एक वज़ीर ख़ारजा को या पाकिस्तान के नुमाइंदे की हैसियत से आलमी सतह के ऊपर। तो उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम इन 2 इशूज़ पर OIC से मुसलसल कह रहे हैं 1-1.5 साल से कि जो वज़ीर ख़ारजा का इजलास है वो बुलाया जाए, उसमें हम ये बातें डिस्कस करें, लेकिन OIC ये काम नहीं कर रही। और मैं अपने वज़ीर आज़म से कहूँगा, ये उनका कहना था कि अगर ये OIC फ़ाल नहीं होती, लुकन मिटी जिसको पंजाबी में कहते हैं, लुको छुपो बचा के चलना है, तो फिर मैं वज़ीर आज़म से कहूँगा कि हमें अपने वो दोस्त इस्लामी ममालिक जो कश्मीर के ऊपर हमारे मौक़िफ़ की तईद करते हैं, हमारे साथ खड़े होते हैं, उनका एक इजलास बुलाया जाए। तो ये जो बयान है ये पॉलिसी शिफ्ट एक तरह से है। मैं एक छोटा सा आपको वाक़या सुनाता हूँ कि ख़ारजा पॉलिसी क्या होती है। एक स्टेट दूसरी स्टेट के साथ जब मामला तय करने लगती है या एक दूसरे की तरफ जब आहिस्ता आहिस्ता से कदम बढ़ाने होते हैं तो वो किस तरह बढ़ते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का इजलास था, परवेज़ मुशर्रफ साहब ने बतौर सदर पाकिस्तान उसमें शिरकत करनी थी, उसमें तकरीर करनी थी हस्ब रवायत, जिस तरह सारे ममालिक के सदूर और सरबराहान ममलकत किया करते हैं। वहाँ की एक राहदारी में अचानक उनकी इसराइल के जो सरबराह हुकूमत थे उनसे मुलाकात हो गई और उनकी हेलो हाय हुई। तो परवेज़ मुशर्रफ साहब ने आके कहा, क्योंकि पाकिस्तान की कौम बड़ी सेंसिटिव है इसराइल के मामले में, परवेज़ मुशर्रफ साहब ने आके पाकिस्तान के मीडिया में या जब उसकी गुफ्तगू इंट्रैक्शन हुआ तो उन्होंने कहा कि ये सरेराह एक मुलाकात थी। लेकिन इसराइल के वज़ीर आज़म ने कहा कि इस तरह की मुलाकातें सरेराह नहीं हुआ करती, तो ये डिप्लोमेसी होती है। तो डिप्लोमेसी का तकाज़ा ये होता है कि इसमें ज़बान पर कंट्रोल होता है, इसमें ख़यालात का इजहार करते हुए मुकम्मल कंट्रोल होना चाहिए। ये और ख़ुसूसन वज़ीर ख़ारजा का, ये तो सेक्रेटरी ख़ारजा या जो दूसरे हमारे सफारतकार होते हैं वो बड़ा नपातुला बोलते हैं, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब बड़े बेबाकाना अंदाज़ में बोले, बड़ा खुल के बोले इंटरव्यू के अंदर। और जिस तरह वो गुफ्तगू कर रहे थे तो वो 2 बातें हैं। एक बात ये कि इस तरह का एक जो कहते हैं ना अंडरस्टैंडिंग ये होती है कि इस तरह की स्टेटमेंट किसी वज़ीर ख़ारजा के मुंह से बग़ैर किसी सोची समझी जो आप कहें सोचे समझे बग़ैर इस तरह की स्टेटमेंट उसके मुंह से इस तरह के अल्फाज नहीं निकल सकते। ये प्रोफेशनली बात है। लेकिन इंसान इंसान है, कहीं पे वो लूज़ भी खेल जाता है, कहीं पे वो गलती भी कर जाता है। तो ये उनका एक सोचा समझा बयान था जो कि बज़ाहिर नहीं लग रहा। अगर आप वो पूरा इंटरव्यू सुने, उनकी बॉडी लैंग्वेज देखें, वो यूँ लगा कि उनको शायद कोई वक्ती तौर पे कोई ख़्याल आया या ये उनका अपना एक ख़्याल था जो इंटरव्यू के दौरान उन्होंने ज़ाहिर कर दिया। तो अगर तो ये वाकई उनका सोचा समझा बयान था, हम दोनों बातें कर लेते हैं, तो फिर इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान जो है और पाकिस्तान के जो फ़ैसला साज हैं, पाकिस्तान की रियासत के अहम लोग जो पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी तरतीब देते हैं, वो कोई बड़ा शिफ्ट लाना चाह रहे हैं। या अगर शिफ्ट नहीं लाना चाह रहे तो ये कम से कम सऊदी अरब को और इस तरह के जो दूसरे ममालिक हैं, जो ताकतवर ममालिक हैं, जिनका OIC के ऊपर जिनकी गिरफ्त है, जो पाकिस्तान से ज़्यादा जिनके मफादात भारत के साथ हैं, उनको एक वार्निंग है। सिंपल सी बात है। उसी तरह की वार्निंग है जिस तरह की उन्होंने इमरान खान ने भी दी थी। आपको याद होगा उन्होंने कहा था कि हम, इशारा था एक नया ब्लॉग बनाने जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद OIC की तरफ से शहज़ादा जो सलमान बिन मोहम्मद है उनकी तरफ से रिएक्शन आया। तो जो मलेशिया कॉन्फ्रेंस में थी उसमें वज़ीर आज़म हमारे ना चाहते हुए भी
یا چاہتے ہوئے بھی نہ جا سکے. تو یہ معاملات ہیں اس طرح کے. اور اگر شاہ محمود قریشی صاحب کی یہ دل کی بات تھی، جس طرح انہوں نے ریمنڈ ڈیوس کے معاملے کے اوپر اپنی دل کی بات مانی اور انہوں نے کہا کہ جناب کہ میں نے استعفیٰ دیتا ہوں، یا وہ چھوڑ گئے حکومت کو، ایک اصولی موقف تھا، لیکن اس کے پیچھے بھی بڑی کہانیاں ہیں. اور پھر بعد میں پتہ چلا کہ ریمنڈ ڈیوس کے جو مددگار تھے وہ کون تھے. خیر ہم اس بحث میں نہیں جاتے. تو اگر یہ شاہ محمود قریشی صاحب کی اپنی بات ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ریئیکشن آیا تو پہلے تو ریئیکشن آیا تھا وزیر اعظم کا وہ اقدام تھا، تو وزیر اعظم تو نہیں چینج ہوتا نا، وزیر اعظم کو چینج کرنا کوئی سوکھا کام تو نہیں ہے، لیکن کوئی وزیر وزور چینج ہو جاتے ہیں. اگر یہ ریئیکشن آ گیا سعودی عرب کی طرف سے، OIC کے ممالک کی طرف سے، تو پھر جو ہے وہ ریئیکشن کے طور اس ریئیکشن کو سنبھالا دینے کے لیے کوئی نہ کوئی بکرا قربانی کے لیے چاہیے ہوگا. تو ظاہر ہے شاہ محمود قریشی صاحب ہی ہوں گے وہ. تو یوں آپ کہہ سکتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں، اگر یہ ان کی اپنی کوئی سوچ تھی، کیونکہ اس بیان سے ایک دن پہلے وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ کہہ چکے تھے، ان کا ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی کہ وہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان آج بھی ثالثی کرانے کے لیے تیار ہیں. تو ایک طرف پاکستان کا یعنی یہ خیالات ہیں. اصل میں مجھے یہ لگتا ہے ذاتی طور کے اوپر، میں تھوڑی سی بات کو یہ ڈی ٹریک نہ ہو جائے، اسی سے متعلقہ ہے، میں ایک چھوٹا سا اور واقعہ آپ کو سنانے لگا ہوں کہ عمران خان اپنے دل کی باتیں کیا کرتے ہیں. وہ جو ہوتی ہے نا، آپ یوں سمجھیں کہ بے باکانہ انداز میں گفتگو کرنا، پھر اس کے جو کیا اس کو کہتے ہیں کہ اس کے اثرات کیا، مضمرات کیا ہو سکتے ہیں، وہ سوچے بغیر وہ بات کرنے کے عادی ہیں. خیر اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، میں اس بیک گراؤنڈ میں نہیں جاتا کہ ان کی یہ عادت کیسے ہے، زیادہ فلسفانہ بات ہو جائے گی. سعید چوہی صاحب ہمارے استاد ہیں اور بڑے سینئر صحافی ہیں. وہ ایک دور جب 1998 میں دھماکے کیے تھے پاکستان میں، وہ PTI کے میڈیا سیل کے ہیڈ ہوا کرتے تھے. وہ یہ واقعہ سناتے ہیں کہ جس دن پاکستان نے دھماکے کیے ہیں تو عمران خان صاحب تقریر سننے کے بعد وزیر اعظم نواز شریف کی بیٹھے، اور ظاہر ہے کہ PTI بھی پاکستان کا ہی حصہ تھی، عمران خان بھی، انہوں نے بھی خوشی کا اظہار کیا پاکستان نے دھماکے کیے ہیں. تو جب سارے یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، گپ شپ چل رہی تھی، تو عمران خان تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہوئے اور پھر انہوں نے نا ایک دم سے کہا کہ یار یہ ایٹم بم اگر اب ہم نے بنا لیا ہے تو پھر اس کو انڈیا پہ پھینک بھی دینا چاہیے. تو سعید چوہی صاحب کہتے ہیں کہ وہ سناٹا چھا گیا محفل میں. عمران خان صاحب کس طرح کی بات کر رہے ہیں؟ پرائم منسٹر ان ویٹنگ، جن کا کلیم ہے کہ وہ پاکستان کی وزارت عظمیٰ کے سب سے بڑے حقدار ہیں، وہ ان کا سوچنے کا انداز کیسا ہے؟ خیر یہ وہ ان کا انداز جو ہے وہ اسی طرح ہی سوچتے ہیں، وہ اسی طرح ہی ریئیکٹ کرتے ہیں. تو وزیر اعظم بن کے بھی وہ اسی طرح ہی ریئیکٹ کرتے ہیں، لیکن پھر وہ بعد میں پتہ چلتا ہے کہ نہیں یہ بات نہیں کہنے والی تھی. ان کو جو ہماری جو سرکار کے مشینری ہے وہ پھر سمجھاتی ہے کہ سر یہ کرنے والی بات نہیں تھی. آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ سرکاری جب اجلاسوں میں جاتے ہیں، بیجنگ کانفرنس میں بھی گئے تھے، تو وہ ذرا کھل ڈل کے چلنے کا بھی سٹائل اور بیٹھنے کا بھی سٹائل بڑا سمارٹ اور بڑا بولڈ سا ہوتا ہے ان کا. ایک باڈی لینگویج جو ہوتی ہے جو سربراہان مملکت کی ہوتی ہے، سربراہان مملکت کی موجودگی میں وہ تھوڑی سی اور ہوتی ہے، ڈپلومیٹک باڈی لینگویج اس کو کہتے ہیں. بہرحال وزیر اعظم صاحب ہمارے اس کے قائل نہیں ہیں. تو شاہ محمود قریشی صاحب کی میں بات کر رہا تھا. شاہ محمود قریشی صاحب بھی ہو سکتا ہے عمران خان کی طبیعت کا ان پہ بھی اثر پڑا اور انہوں نے اپنی بات بے باکانہ انداز میں کھل کے کہہ دی. ایک بات یہ ہو گئی، اگر یہ انہوں نے اپنے دل کی بات تھی تو پھر یہ ان کو اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی، آج نہیں تو کل. دوسری بات یہ کہ ان کی سٹیٹمنٹ کو جو اپوزیشن ہے انہوں نے بھی آڑے ہاتھوں میں لیا، لیکن اس کے خلاف جو ٹویٹ ہوئے عموماً آپ دیکھیں شہباز شریف صاحب اردو میں ٹویٹ کیا کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کی آڈینس جو ہوتی ہے وہ پاکستانی عوام ہوتے ہیں، تو زیادہ اچھے طریقے سے اردو زبان میں کمیونیکیٹ ہو جاتی ہے، بات پوری قوم تک پہنچ جاتی ہے. پھر جو ہیں احسن اقبال صاحب، ان کے بھی زیادہ تر ٹویٹ جو ہیں وہ اردو میں ہی ہوتے ہیں، لیکن اس مذمت کے اوپر شہباز شریف کا ٹویٹ انگلش میں تھا اور احسن اقبال صاحب نے تو باقاعدہ عربی میں ٹویٹ کر دیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو پتہ تھا کہ کس کو راضی کرنا ہے، اور لہٰذا اس تک ان کا پیغام جو ہے اس زبان میں چلا جائے جو وہ بڑی آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. ان کے یہ دونوں ٹویٹ پاکستان کے عوام کے لیے نہیں تھے، بلکہ پاکستان کے ان لوگوں کے لیے تھے جو پاکستان کے دوست ہیں. وہ فرینڈز آر ناٹ ماسٹرز والی بات ذہن میں رکھیں کہ جو بیسیکلی پاکستان جن کی مدد کے بغیر نہ کبھی چل پایا ہے نہ کبھی چل سکتا ہے. تو ان کو پتہ تھا کہ اس خانہ پوری
کرنے کا صحیح جو وہ کیا کہتے ہیں تیر کہاں پہ مارنا ہے، تو انہوں نے مارا. تو اگر یہ شہباز شریف کو اور احسن اقبال کو سمجھ ہے تو پھر پاکستان کے جو ریاستی ادارے ہیں میرا خیال ہے یہ ان کو بھی سمجھ ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ پنگا نہیں ہم نے کرنا. فی الوقت کے لیے اتنا ہی، اور دعا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے وزیر خارجہ ہی رہیں. بہت بہت شکریہ.